السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ جمعے کے دن بہت سارے لوگ پوسٹ بھیجتے ہیں جمعہ مبارک کی، تو دیکھیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام اور تابعین تبع تابعین کسی کی بھی زندگی سے جمعہ مبارک کہنا ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے ایک دوسرے کو جمعہ مبارک کہا ہو، یا پھر ہمارے اکابرین سے کہیں سے ثابت نہیں ہے۔ تو جو چیز کہیں سے ثابت نہ ہو اور وہ ضروری سمجھ کے کی جانے لگے تو یہ بدعت ہو جاتی ہے۔ دیکھیں عید کی دو قسمیں ہیں، ایک عید حکمی ہے اور ایک عید عبادت کے تعلق سے ہوتی ہے۔ عید حکمی عید الفطر اور عید الاضحیٰ کہلاتی ہے، اس میں مبارکباد دی جا سکتی ہے، لیکن جمعے کے دن عید کی مبارکباد جمعے کی مبارکباد دینا یہ کہیں سے ثابت نہیں ہے، اس لیے اس سے احتیاط ضروری ہے۔ یہ ایک نئی قسم کی ایجاد ہمارے ہندوستان پاکستان سے شروعات ہوئی ہے، اس سے بچنا ضروری ہے اور احتیاط ضروری ہے، یہ نئی بدعت ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔